अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शजा नियाज़ी। आई होप आप सब ठीक-ठाक होंगे। आज हम कल के व्लॉग से ही आगे से कंटिन्यू करेंगे। कल मैंने आपको बताया था कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, पाक अफ़गान के इस्तांबुल में हो रहे हैं। जो है तुर्किया और कतर सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं और कल तक जो न्यूज़ आ रही थी कल परसों तक जो मीडिया में वो यही आ रही थी कि बेहतरी हो जाएगी, कहीं न कहीं आके कोई मामला तय हो जाएँगे। लेकिन जनाब अनफॉर्च्युनेटली मामला तय नहीं हो सके। ये होने वाले जो मुज़ाकरात हैं जो इस्तांबुल में हो रहे हैं उनमें डेडलॉक हो गया है, बेनतीजा रहे हैं, कोई हतमी शक्ल इख्तियार नहीं कर सका वो मुआहिदा। और अब जो पाकिस्तान का वफ़द था जो मुज़ाकरात के लिए इस्तांबुल गया हुआ था वो पाकिस्तान वापस लौट रहा है। हालाँकि इससे पहले हमें बताया भी यही गया था दफ्तर ख़ारजा की जानिब से कि मुज़ाकरात की कामयाबी के इम्कानात हैं। और मज़ीद तर्जुमान जो हैं दफ्तर ख़ारजा उन्होंने यही कहा था कि मीडिया ब्रीफिंग देते हुए उन्होंने कहा था कि अफ़गानिस्तान के साथ जंग बंदी के बाद क़याम अमन के हवाले से जारी मुज़ाकरात में डेडलॉक नहीं है। सोशल मीडिया बिलख़ुसूस अफ़गान अकाउंट से चलने वाली जो ख़बरों पर ध्यान ना दिए दें, ये महज़ क़यासराइयों पर मबनी है और जानबूझकर गलत मालूमात फैलाने की कोशिश है। फिर वफ़ाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने भी यही कहा था कि जनाब पाकिस्तान अपने असूली मौक़िफ़ पर कायम है कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन में जो होने वाली दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए ज़िम्मेदारी अफ़गानिस्तान पर आयद होती है। अब चूँकि मुज़ाकरात एंड हो गए हैं, डेड हो गए हैं, कोई नतीजा ख़ेज़ नताइज नहीं निकले। और जो हमारे वज़ीर दिफ़ा हैं उन्होंने भी यही कहा है कि जो गुज़श्ता रात उन्होंने एक टीवी में इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा है कि मुज़ाकरात के अगले दौर का ना तो कोई प्रोग्राम है और ना ही इसकी कोई उम्मीद है। और मज़ीद उन्होंने कहा कि क्या जो सालसी थे, जो तुर्किया और जो कतर है, क्या वो लोग भी होपलेस हो गए थे? क्या उन्होंने भी गिव अप कर दिया? तो उन्होंने कहा कि लाज़मी बात है जब पहले जब दौर हुए मुज़ाकरात के मुख्तलिफ दौर हुए तो दोहा में हुए, अब फिर कतर में हो रहे हैं, तो वो इसी वजह से कंटिन्यूटी थी कि कहीं न कहीं कतर और तुर्किया को उम्मीद थी, जो सालसी थे उनको उम्मीद थी कि कोई ना कोई म्यूचुअल ग्राउंड्स पे आके मामला तय हो जाएँगे। लेकिन अब वो कह रहे हैं कि उन्होंने भी गिव अप कर दिए है। वो भी हालाँकि जो सालसी हैं वो मुत्तफ़िक़ हैं पाकिस्तान के जो मुतालबात हैं और पाकिस्तान की जो भी डिमांड है उसके हवाले से वो मुत्तफ़िक़ हैं। और पाकिस्तान की डिमांड बड़ी जायज़ है कि आप किसी भी सूरत में अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल नहीं कर सकते पाकिस्तान के अगेंस्ट। और अगर ऐसा कुछ होगा तो ऑब्वियसली फिर रिएक्शन भी होगा। और दूसरा वो मज़ीद ये कह रहे थे कि जो अफ़गान वफ़द है ना, वो भी पाकिस्तान के मौक़िफ़ को तस्लीम कर रहा था, लेकिन ये मामला वो तहरीर में लाने पर राज़ी नहीं थे। वो ज़बानी कलामी तो वो कह रहे थे कि आप ठीक कह रहे हैं, हम इस चीज़ को देखेंगे, लेकिन वो रिटन इस चीज़ का जो है ना थोड़ा अवॉइड कर रहे थे कि रिटन हम ऐसा कोई मुआहिदा तय नहीं करते, हम ऐसी चीज़ नहीं करते। तो उन्होंने यही कहा है कि जो मुज़ाकरात का ख्वाजा आसिफ़ ने कि मुज़ाकरात का बैनुल अक़वामी असूल ये है कि हर चीज़ तहरीरी सूरत पे ऑफ कोर्स सामने आनी चाहिए। ये तो खैर बैनुल अक़वामी क्या, ये जब भी कोई ऐसे मुआहिदे होते हैं तो जब रिटन जो चीज़ होती है वो ज़्यादा ऑथेंटिकेट होती है, तो ऑथेंटिक होती है। तो इस वजह से लेकिन अफ़गान हुकूमत जो वफ़द था वो थोड़ा रिलक्टेंट था कि हम रिटन में कुछ नहीं देते। और अब सालिस भी इस मामले से पीछे हट गया है, क्योंकि अगर उन्हें कोई उम्मीद होती तो डेफ़िनेटली वो मज़ीद एफ़र्ट्स करते कोई। लेकिन अब उन्हें समझ आ गया कि कोई ब्रेक थ्रू नहीं हो सकता इस सारी सूरत हाल में। और मज़ीद ख्वाजा आसिफ़ साहब ने यही कहा है कि अगर सूरत हाल दोबारा ख़राब हुई और अफ़गान सरज़मीन पाकिस्तान के अगेंस्ट इस्तेमाल हुई और अगर उधर से वहाँ से कोई दहशतगर्दी हुई या दरअंदाज़ी हुई तो फिर पाकिस्तान ज़रूर उसका भरपूर जवाब देगा। और अभी तो फ़िलहाल सीज़ फायर है और हमारी तरफ से ये सीज़ फायर रहेगा, ये जंगबंदी रहेगी अनटिल अनलेस वहाँ से कोई ऐसी कोई नोटोरियस एफ़र्ट ना हो, कोई नोटोरियस हरकत ना हो, तब तक जो है हमारी जानिब से कोई ऐसी कार्रवाई नहीं होगी। लेकिन अगर वहाँ से कोई कार्रवाई हुई तो फिर पाकिस्तान भरपूर जवाब देगा। और अगर कालादम टीटीपी के लोग अफ़गान तालिबान के काबू में नहीं है तो फिर पाकिस्तान को उन्हें काबू करने दें। और अगर इस काम के लिए पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में कार्रवाई करता है तो फिर अफ़गानिस्तान को इस पर एतराज़ नहीं होना चाहिए। ऑब्वियसली वो यही कहते हैं कि अगर अफ़गान हुकूमत के कंट्रोल में नहीं है, वहाँ पे डिफरेंट ग्रुप्स हैं, टीटीपी और अल-कायदा, दाइश, इस तरह के काफ़ी ग्रुप्स हैं, तो वो यही कहते हैं कि अगर आपके कंट्रोल में नहीं है
یہ جتنے بھی گروپس ہیں، تو آپ ہمیں الاؤ کریں، ہم یہ کاروائیاں کر سکتے ہیں. تو جبکہ دوسری جانب افغان طالبان نے، انہوں نے جو حکومت نے کیا سارا کا سارا جناب ملبہ پاکستان پہ ڈال دیا ہے. ان کے جو مرکزی ترجمان ہیں ذبیح اللہ مجاہد، وہ کہتے ہیں کہ پاکستانی وفد کی غیر ذمہ دارانہ رویے کے نتیجے میں اسلامی امارت کی نیک نیتی اور ثالثوں کے تمام کوششوں کے باوجود یہ بات چیت کسی نتیجے تک نہیں پہنچ سکی. تو جناب افغان حکومت یہ کہہ رہی ہے، جو وفد گیا تھا وہاں پہ مذاکرات کے لیے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی غیر ذمہ دارانہ رویے کی وجہ سے یہ معاملات طے نہیں ہو سکے. اور مزید انہوں نے کہا کہ اسلامی امارات ایک بار پھر اپنے اصولی موقف پر زور دیتی ہے کہ کسی کو بھی افغانستان کی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور نہ ہی کسی ملک کو اجازت دی جائے گی کہ وہ اپنی سرزمین سے افغانستان کی قومی خود مختاری، آزادی اور سلامتی کے خلاف اقدامات کرے اور یا ان کی حمایت کرے. انہوں نے مزید الزام عائد کیا کہ بدقسمتی سے پاکستانی فریق نے مذاکرات کے دوران اپنے ملک کے تحفظ سے متعلق تمام تر ذمہ داری افغانستان پر ڈال دی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جتنی بھی جی کاروائیاں ہو رہی ہیں، آپ سارا کا سارا ملبہ افغانستان پر ڈال رہے ہو، اور جبکہ اپنی جانب سے افغانستان کی سلامتی کے بارے میں کسی قسم کی ذمہ داری قبول کرنے پر تیار نہیں ہے. یہ افغان عوام کا دفاع، افغان طالبان کی شرعی اور قومی ذمہ داری اور اس کی جارحیت کا بھرپور جواب دیا جائے گا. یہ جناب ادھر سے بھی معلوم ایسے ہوتا ہے کہ وہ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، اور ہمارا تو پھر ایک نکاتی ایجنڈا ہے ہی ہے کہ ہم کسی بھی صورت میں اس چیز پر نہیں آئیں گے کہ آپ اپنی سرزمین استعمال کریں پاکستان کے خلاف. اور اس کے پاکستان تو بارہا کہہ چکا ہوا ہے کہ ہمارے پاس بڑے کلیئر شواہد بھی موجود ہیں کہ کس طرح سے یہ جو افغانستان ہے وہ استعمال ہو رہا ہے پاکستان کے اگینسٹ بھارت کے ہاتھوں. تو جناب یہ ہو گئے دی اینڈ آف پاک افغان مذاکرات. اب دیکھیں کیا سچویشن ہوتی ہے وہاں پہ. فی الحال تو سیز فائر ہے، اور پاکستان نے ابھی بھی کہا ہے کہ جب تک وہاں سے کوئی ایسی حرکت نہیں ہوتی، کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی، تب تک ہماری طرف سے یہ سیز فائر ہی کنسیڈر کیا جائے گا. تو یہ تھی جناب پاک افغانستان کے حوالے سے. پھر دوسری جو ڈیولپمنٹ ہے، حکومت نے آئین میں 27ویں ترمیم کا مسودہ تیار کر لی ہے. مسودے کے مطابق جو ہے وفاقی آئینی عدالت آئین کی تشریح اور آئینی تنازعات کے فیصلے کرے گی. یعنی کہ اب ایک آئینی عدالت قائم ہونے جا رہی ہے، اور اس آئینی عدالت میں جو ہے آئین کی تشریح ہوگی اور آئینی تنازعات کے فیصلے کرے گی. اور سپریم کورٹ سے جو آئینی اختیارات ہے وہ واپس لے کر آئینی عدالت کو دے دیے جائیں گے. یعنی اور سپریم کورٹ جو ہے وہ باقی دوسرے جو معاملات ہیں وہ ان کو ہینڈل کرے گا. اور ایک طرح سے آپ دیکھ لیں، یوں سمجھ لیں کہ سپریم کورٹ کے جو اختیارات ہیں وہ بہت محدود کر دیے گئے ہیں اس آئینی ترمیم میں، کیونکہ اس کے آلٹرنیٹو ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ یا آئینی عدالت بنائی جا رہی ہے. آئین کا آرٹیکل 184 ختم کر دیا جائے گا. اسقط نوٹس کا جو اختیار ہے وہ بھی جناب ختم ہو جائے گا، اور سپریم کورٹ صرف اپیلوں اور عمومی مقدمات سنے گی. اور آئینی عدالت میں چیف جسٹس اور چاروں صوبوں سے برابر کی نمائندگی ہوگی جناب. اور چیف جسٹس کی مدت 3 سال مقرر کی گئی ہے. چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے کی حیثیت محدود ہو جائے گی، یعنی کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے جو اختیارات ہیں وہ بھی کافی محدود ہو جائیں گے. آئینی عدالت کے فیصلے ملک کی تمام عدالتوں پر لازم ہوں گے. دوسرا جناب انہوں نے کہا کہ 27 ترمیم کے ذریعے جو ججوں کی تقرری کا طریقہ کار بھی بدلا جائے گا. جوڈیشل کمیشن میں جو وفاقی آئینی عدالت اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس دونوں شامل ہوں گے، اور تقرری میں وزیر اعظم اور صدر کا بھی اس میں بڑا امپورٹنٹ کردار ہوگا. یعنی کہ ججز کی تقرری میں، ججز کی ٹرانسفر میں، اس میں بھی جو ہے پہلے تو ہوتا تھا کہ ججز کا صرف کنسنٹ ضروری ہوتا ہے آزاد عدلیہ کے لیے، کہ obviously کہ ایگزیکٹو پریشرائز نہ کر سکے. لیکن اب جو ہے ایگزیکٹو کا رول زیادہ بڑھا دیا گیا ہے. وزیر اعظم اور صدر کو بڑا کلیدی کردار ان کا حاصل ہوگا. پارلیمنٹ کو آئینی عدالت کے ججز کی تعداد طے کرنے کا اختیار بھی دے دیا گیا ہے جناب. اور اس کے علاوہ مزید فوجی ڈھانچے میں بڑی تبدیلی کی گئی ہے. چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کا عہدہ ختم کر دیا گیا ہے. آرمی چیف کو اب چیف آف ڈیفنس فورسز کا عہدہ دینے کی تجویز دی گئی ہے. اور آئینی ترمیم کے تحت فیلڈ مارشل اور دیگر اعلیٰ فوجی عہدوں کو تاحیات درجہ حاصل ہوگا، اور اسی طرح کے ان کو پرکس حاصل ہوں گے. اور یہ جناب تھا ہمارا آئینی عدالت کے حوالے سے.
سارا کہ کیا کیا ہے، اور مزید جناب حزب اختلاف کی طرف سے جو موقف سامنے آیا ہے وہ یہ آیا ہے، جو حزب اختلاف سے تعلق رکھنے والے سینیٹر علامہ راجہ ناصر عباس کا کہنا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم آئین کو متنازع بنا دے گی اور یہ ترمیم آئین پاکستان کی سالمیت پر حملہ ہے۔ مزید انہوں نے کہا ہے کہ کس چیز کی جلدی ہے، 2 دن میں ترمیم کیوں پاس کرنی ہے؟ آپ جس طرح سے پہلے 18ویں آئین جو ترمیم آئی تھی اس پہ تو کتنے مہینے کام ہوا تھا، باقاعدہ اجلاس ہوئے تھے، مذاکرات ہوئے تھے، بات چیت ہوئی تھی، تو اس طرح آپ تحمل مزاجی سے یہ کام کریں، اتنی کیا جلدی ہے؟ کیوں 2 دن میں ترمیم پر فیصلہ کرنے کا کہا جا رہا ہے؟ 26ویں ترمیم پر کیسے لوگوں کو اٹھایا گیا، وہ یہی بتا رہے تھے کہ پیچھے جو 26ویں ترمیم ہوئی ہے وہ ہم سب نے بھی دیکھی کہ کس طرح سے رات کے اندھیرے میں ڈرافٹس لائے گئے اور پھر کس طرح سے رات کے اندھیرے میں پارلیمنٹ کے سیشنز جاری رہے اور یہ ترمیم پاس کی گئی اور لوگوں کو بھی اٹھایا گیا، دھمکی دی گئی، پارلیمنٹ کا مذاق اڑایا۔ مزید انہوں نے کہا کہ 26ویں ترمیم نے آئین کو متنازع بنا دیا ہے۔ جناب واضح رہے کہ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے آئینی ترمیم کا بل سینٹ میں پیش کر دیا گیا ہے، جس کے بعد چیئرمین سینٹ نے اب وہ بل قائمہ کمیٹی قانون و انصاف کے سپرد کر دیا ہے۔ اس سے قبل آج وزیر اعظم شہباز شریف نے، جو کہ آذربائیجان میں موجود ہیں، انہوں نے وہاں کے شہر باکو سے بذریعہ ویڈیو لنک وفاقی کابینہ کے اجلاس کی صدارت کی تھی، جس میں 27ویں ترمیم کی منظوری دے دی گئی ہے۔ تو بہت جلد جناب یہ بل پراپرلی منظور ہو جائے گا اور یہ ترمیم ہو جائے گی، اور سننے میں یہی آ رہا ہے کہ 30 نومبر سے پہلے یہ سب ہو جائے گا۔ تو یہ تھا ہمارا آئینی ترمیم کے حوالے سے، اور دوسرا بھی میں آپ کو بتاتی جاؤں جناب اب یہ تو تھی ساری 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے، اور یہ بہت جلد پاس ہو جائے گی۔ اب موو آن کرتے ہیں۔ آج وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب آذربائیجان موجود ہیں، اور وہاں پر وہاں کے صدر سے ملاقات بھی ہوئی ہے جناب، اور یوم فتح کی پریڈ میں بھی انہوں نے شرکت کی ہے، اور مزید انہوں نے یہ کہا ہے اس ملاقات میں کہ تجارت، سرمایہ کاری، توانائی اور دفاع سمیت مختلف شعبوں میں اپنے کثیر الجہتی تعاون کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا ہے جناب۔ اور آذربائیجان کی یوم فتح پر خصوصی تقریب اور پریڈ کا انعقاد ہوا۔ ہم نے وہ مناظر بھی آج سکرین پر دیکھے۔ شہباز شریف جو ہے ان کی وہ وہاں کے صدر کی خصوصی دعوت پر شریک ہوئے تھے۔ تقریب میں پاکستان، ترکیہ اور آذربائیجان کے قومی ترانے بجائے گئے، جبکہ پاک فوج کا خصوصی دستہ بھی یوم فتح کی پریڈ میں شامل تھا اور اس نے بھی وہاں پہ پریڈ کی اور پریڈ میں وہ شریک ہوئے۔ آذربائیجان کے جو صدر ہیں انہوں نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ آذربائیجان، پاکستان اور ترکیہ نے باہمی تعلقات کو نئی بلندیوں تک پہنچایا ہے۔ ترکیہ اور پاکستان نے جس طرح ہمارا ساتھ دیا اس کو فراموش نہیں کیا جائے گا۔ اپنے بھائی شہباز شریف کی تقریب میں شرکت پر خوشی ہے۔ میرے بھائی رجب طیب اردوان بھی تقریب میں موجود ہیں، اوبیسلی ان کے صدر بھی وہاں پہ گئے ہوئے تھے اور یکجہتی کا اظہار کیا۔ اس پر دل سے جو ہے اظہار تشکر کرتا ہوں۔ شہباز شریف صاحب نے بھی وہاں پہ کچھ باتیں کی ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ آذربائیجان کے یوم فتح کی تقریب میں شرکت کی دعوت دینے پر آذربائیجان کے صدر کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ وزیر اعظم نے آذربائیجان کی حکومت اور عوام کو یوم فتح پر مبارکباد دی، جو آرمینیا کے خلاف کاراباخ کی آزادی کی 44 روزہ جنگ میں تاریخی فتح کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ شہباز شریف نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ آذربائیجان کی فتح حق خود ارادیت اور کے لیے جدوجہد کرنے والے مظلوم لوگوں، خصوصاً بھارت کی زیر قبضہ جموں کشمیر اور فلسطینی عوام کے لیے امید کی ایک کرن ہے۔ یہ جناب ہمارے وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے، اور ساتھ ساتھ آپ کو میں یہ بھی بتاتی جاؤں کہ پاکستانی دفتر خارجہ نے بھارت کی جانب سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حالیہ جوہری تجربات سے متعلق بیان کو پاکستان کے جوہری ریکارڈ سے جوڑنے کی کوشش کو گمراہ کن قرار دیتے ہوئے سخت رد عمل ظاہر کیا ہے جناب، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کے خفیہ ایٹمی تجربات ہو رہے ہیں، اور بھارت نے بڑی یہ خبریں چلائی تھیں کہ وہ انویسٹیگیٹ کیا جائے گا، ٹیسٹنگ ہوگی، تو اس خبر کو پاکستان نے مطلب کہ اس کو رد کیا ہے، اور ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ بھارت حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کر رہا ہے اور ٹرمپ کے ریمارکس کو غلط انداز میں بیان کر کے اپنی سیاسی مہم کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ امریکی حکام صدر کے اس بیان سے متعلق پہلے ہی وضاحت دے چکے ہیں، جبکہ پاکستان کے آخری جوہری تجربات مئی 1998 میں ہوئے تھے۔ ترجمان نے مزید یہ کہا ہے کہ پاکستان کا جوہری پروگرام ایک مضبوط کمانڈ اینڈ کنٹرول نظام کے تحت چلتا ہے اور
मुल्क आलमी अदम फैलाव के असूलों की मुकम्मल पासदारी करता है। दूसरी जानिब भारत का जो जोहरी तहफ़्फ़ुज़ का रिकॉर्ड इंतहाई तशवीशनाक है, क्योंकि वहाँ हसास जोहरी मवाद और ताबकार मादों की चोरी और गैर कानूनी स्मगलिंग के मुतअद्दिद वाक़यात पेश आ चुके हुए हैं। तो ये उन्होंने कहा है। मज़ीद दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक भारतीय एटमी तहकीकी मराकज़ का ताबकार सामान फ़रोग़ के लिए दस्तयाब हुआ, हत्ता कि इंतहाई ख़तरनाक मादा कैलिफोर्नियम भी ब्लैक मार्केट में 10 करोड़ अमरीकी डॉलर से ज़ायद मालियत पर दस्तयाब पाया गया। तर्जुमान ने मज़ीद ये कहा है कि भारत में जोहरी मवाद की गैर कानूनी खरीदो फरोख्त इलाकाई और आलमी सलामती के लिए शदीद खतरा है। इंटरनेशनल कम्युनिटी को इस मामले का संजीदगी से नोटिस लेना चाहिए। जनाब ये उन्होंने क्लियर किया, उन्होंने कहा है कि हमारा एटमी जो जोहरी प्रोग्राम है वो तो महफूज है, और हम जो भी मुल्क के जो आलमी अदम फैलाव के जो असूल है, हमारा जोहरी प्रोग्राम उसकी मुकम्मल पासदारी करता है। अलबत्ता जो भारत का जोहरी प्रोग्राम है वो काफ़ी सारी खिलाफ वर्जियाँ करता है, और उसका रिकॉर्ड जो है वो इंतहाई तशवीशनाक है, क्योंकि उन्होंने मज़ीद उन्होंने बताया यही है कि ऑब्वियसली जो कुछ सामान है वो ब्लैक मार्केट में 10 करोड़ अमरीकी डॉलर से ज़ायद मालियत पर दस्तयाब है। तो इस पे उन्होंने ये कहा है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को इस मामले पर संजीदगी से नोटिस लेना चाहिए। जनाब ये तो भारत की बात हो गई, और इसके साथ साथ एक और भी मैं आपको बता दूं कि बांग्लादेश में खुफिया परवाज़ों और गैर मुल्की फ़ौजियों की आमद ने मोदी सरकार के लिए ख़तरे की घंटी बजा दी है। जनाब भारतीय मीडिया के मुताबिक वो ये कह रहे हैं कि बांग्लादेश में गैर मामूली फ़ौजी नकलो हरकत देखी जा रही है। अज़रबैजान का एक बड़ा जो है अंतोनूफ AN-124 कार्गो त्यारा ढाका में उतरा है, लेकिन उसकी सामान या मिशन के बारे में कोई सरकारी ऐलान नहीं किया गया। और मज़ीद ये बताया जा रहा है कि त्यारे ने ईरानी फ़िज़ाई हदूद से गुरेज़ किया है, जो आमतौर पर हसास तरसीलात के लिए इस्तेमाल होने वाला रास्ता है। इसकी परवाज़ की राजदारी और सामान की तफसीलात के फुकदान ने सोशल मीडिया पर चेमुगोइयाँ शुरू कर दी गई हुई हैं, जन्म दे दी गई हुई हैं, और जहाँ कुछ लोग भारत की चिकन नेक पर मुमकिन हमले की धमकियां देते नजर आ रहे हैं। जबकि इससे जुड़ी इंतहाई अहम बात यह है कि अभी कुछ रोज़ कबल अज़रबैजान की फ़िज़ाओं में पाकिस्तान के JF-17 थंडर लड़ाका त्यारे भी देखे गए थे, जिनके बारे में ये पता चला कि वो पाकिस्तान की जानिब से अज़रबैजान को फ़रोख्त किए गए ब्लॉक 3 फाइटर जेट्स का पहला बैच था। पाकिस्तान और बांग्लादेश आप वैसे भी देखेंगे, वापस बांग्लादेश की तरफ आए तो बांग्लादेश के जो नेवल चीफ हैं एडमिरल मुस्तफ़ा अहमद ने हाल ही में पाकिस्तान इंटरनेशनल मेरी टाइम एग्जीबिशन एंड कॉन्फ्रेंस 2025 के दौरान कराची का गैर मामूली दौरा भी किया था, जबकि आला क़यादत से मुलाकातों में बहरी ताउन और दिफाई सनत में इश्तराक पर गुफ्तगू हुई। अगरचे इसे बाज़ाब्ता तौर पर एक रूटीन का दौरा कंसिडर किया गया था, लेकिन मुबस्सरीन के मुताबिक ये दाल में कुछ काला है की अक्कासी करता है। और इससे कबल हमने देखा कि पाकिस्तानी जॉइंट चीफ जनरल साहिर शमशाद मिर्जा भी बांग्लादेश का दौरा कर आए थे, जिसमें उन्हें एक ऐसी किताब तोहफे में दी गई जिसके कवर पर भारत की शुमाल मशरकी रियासतों समेत ग्रेटर बांग्लादेश का मुबैना नक्शा बना हुआ था। यही किताब चीफ एडवाइज़र मोहम्मद यूनुस ने तुर्क पार्लिमानी वफ्द को भी तोहफे में दी थी। जनाब तो ये सारी चीज़ें हैं, और इन्हीं सरगर्मियों के दौरान हम देख रहे हैं कि अमरीकी फ़ौज का भी जो एक C-130 हरकुलिस त्यारा भी चिटाग्राम के शाह अमानत इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उतरा है, और उसके फ़ौरन बाद 100 से ज़्यादा अमरीकी फ़ौजी शहर के एक आलीशान होटल में ठहरे हैं, और तहम उनकी मौजूदगी का कोई बाज़ाब्ता वजाहत नहीं दी गई। तवज्जोतल बात यह है कि चिटाग्राम भारत के आप यूँ कह रहे हैं कि सिलीगुड़ी कॉरिडोर से महज 100 किलोमीटर के फासले पर है। वो तंग पट्टी जिसे चिकन नेक कहा जाता है, और जो भारत के शुमाल मशरकी हिस्से को बाकी मुल्क से जोड़ती है। ये कॉरिडोर बेसिकली भारत की सबसे नाजुक स्ट्रेटेजिक कमज़ोरियों में से एक समझा जाता है, ये चिकन नेक, और इसके करीब किसी भी गैर मुल्की फ़ौजी सरगर्मी से फ़ौरन तशवीश पैदा होती है भारत में। चिटाग्राम के इतने करीब होने के बायस जो नई दिल्ली में ये खदशात बढ़ रहे हैं कि बांग्लादेश में बढ़ती हुई अमरीकी और पाकिस्तानी और आज़री मौजूदगी जो है सिलीगुड़ी महवर के गिर्द सिक्योरिटी तवाज़ुन को
بدل سکتی ہے. تو جناب یہ سارا آپ کو میں نے بتا دیا کہ دا 5 پوزیشنز کیا کیا ہیں, کیا کیا ملک میں پورے اس خطے میں ہو رہا ہے, اور پاکستان کا اس میں رول نو ڈاؤٹ کہ پاکستان مشرق وسطیٰ کے اس خطے میں سب سے ریلیونٹ ہو چکا ہوا ہے, نہ صرف ریلیونٹ بلکہ ایک لیڈنگ رول ہے, تو اس وجہ سے وہ پوری دنیا کے توجہ کا مرکز بھی بنا ہوا ہے. تو یہ ساری جناب ہیپننگ تھی آج کے ولاگ میں. بس اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.